سیالکوٹ، ماہ رمضان کے بابرکت مہینے میں چاند کی رات میں قاری محمد اشرف مدرسہ سے مکتب الاسلامیہ میں 14 سالہ بچے سے بدفعلی کرتا ہوا پکڑا گیا۔ تھانہ سبز پیر کے نواحی گاؤں ہرنہ والے کے خطیب قاری محمد اشرف اور پرنسپل مدرسہ مکتب الاسلامی میں 9th کلاس کے طالب علم محمد شاہزیب سے بدفعلی کرتا ہوا پکڑا گیا۔ بچہ شاہزیب خون میں لت پت چونڈا ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تھانہ سبز پیر نے قاری اشرف کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا۔ کیمرہ مین ٹیم کیمرہ عمران بٹراز، نیوز سیال۔